बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त आपको पता है कि इस्तांबुल के अंदर पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं और उन मुज़ाकरात की नाकामी का पाकिस्तान की तरफ से एक बड़े पैमाने पर ऐलान किया गया। आपको पता है कि पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने एक लंबी चौड़ी ट्वीट किया और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा है कि जंगी मुईशत के ऊपर पलने वाले जो अफगान तालिबान हैं, उन्होंने अफगान तालिबान को एक नई मुसीबत में मुब्तला करने का फैसला कर लिया। यानी कि ये आपको पता है कि ख्वाजा आसिफ एक ऐलान कर चुके थे कि हमारी तरफ से खुली जंग है अगर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि एक और खुफिया मुज़ाकरात पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान हो रहे हैं। कैसे हो रहे हैं ये आप मोहसिन नकवी और सदर इब्राहिम की तस्वीर देख ले। इसके बारे में मैं आपको तफसील बताता हूँ कि ये क्या होने जा रहा है। लेकिन आपको पता है कि कतर के अंदर जब अफगान तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात हुए थे तो जंग बंदी के ऊपर इत्तफाक हो गया था और उस वक्त मैं हैरान था कि अफगान तालिबान ने इतने आराम से कैसे मुत्तफिक हो गए कि वो टीटीपी को रोक सकते हैं। लेकिन अब बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जो बातचीत आपस में होती रही है 3 दिन तक 18 घंटे 8 घंटे 10 घंटे जो है ये आपस में बैठे रहे। अब किसी भी बात के ऊपर इत्तफाक होता था और इत्तफाक होने के बाद जब कुछ कंधार से राब्ता करते थे, कुछ काबुल से राब्ता करते थे। आपको पता है 2 ग्रुप है, एक कंधारी ग्रुप है, एक हकानी ग्रुप है और अनस हकानी भी उस ग्रुप के अंदर मौजूद थे जो कि मुआहिदा करने के लिए पाकिस्तान से इस्तांबुल पहुंची हुई थी। 5 से 6 लोग वहां पे मौजूद थे अफगान तालिबान की तरफ से। अब कहा जाता है कि कुछ चीजों पे कंधारी इत्तफाक करते थे तो हकानी जो है उसके ऊपर इख्तलाफ कर देते थे। लेकिन इस वक्त डेड लॉक के बाद चीजें जो हैं वो बिल्कुल लॉक हो चुकी हैं और कहा यह जाता है कि जो अफगान तालिबान की नजरियाती मामलात हैं और अफगान तालिबान किसी और एजेंडे पे हैं, ये पाकिस्तान ने वाज़ेह और क्लियरली कह दिया। अब हो क्या रहा है देखिए, आपको पता है कि एक लंबे अरसे से अफगान तालिबान प्रॉक्सी के तौर पे टीटीपी यानी फितना और खारिज को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। 50 साल से बेशक इनके ताल्लुकात हैं। ये तमाम लोग जो कि इस वक्त टीटीपी के अंदर मौजूद हैं, ये अफगान जहाद के अंदर किसी न किसी तरीके से मुजाहिदीन को और अफगान तालिबान को सपोर्ट करते रहे। क्योंकि आपको पता है कि सिराजुद्दीन हक्कानी के जो वालिद साहब थे वो एक मुजाहिद थे और मुजाहिद होने की हैसियत से पाकिस्तान ने उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी किया था। और यही हक्कानी ग्रुप है जिसके बारे में कहा जाता था कि ये आईएसआई का एक अस्करी विंग है जो कि अफगानिस्तान के अंदर काम करता है। लेकिन अब चीजें मुकम्मल तौर पे बदल चुकी हैं और हम ये देख रहे हैं कि अब दहशतगर्दों को वहां पे पनाहगाहें भी दी जा रही हैं, उनके सरपरस्त भी वहां पे मौजूद हैं, उनके मावनीन भी वहां पे मौजूद हैं। तो पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे ये ऐलान कर दिया है कि ना सिर्फ दहशतगर्दों की पनाहगाहें, इनके सरपरस्त, इनके मावनीन को ख़त्म करने के लिए रियासत अपने जितने भी वसाइल हैं उनको बुरे कार लेकर आएगी। और अफगानिस्तान की ज़मीनी अब वहाँ पे हुआ क्या, वहां पे ये हुआ कि अफगान तालिबान कहते हैं जी कि पाकिस्तान हमारी जमीनी और फजाई हदूद की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। ठीक है जी, नहीं करेंगे। अगर अफगान तालिबान फितना और खारिज को सपोर्ट नहीं कर रहे, बीएलए को सपोर्ट नहीं कर रहे, टीटीपी को सपोर्ट नहीं कर रहे, तो हमें क्या जरूरत है कि वहां पे हम फिजाई और जो दीगर जमीनी हदूद है उसकी खिलाफ वर्जी करें। लेकिन मसला कुछ और है। इसके साथ ही वो ये कहती हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा ग्रुप या ग्रोह जो कि अफगान तालिबान का दुश्मन है वो पाकिस्तान की सरजमीन पर नहीं होगा। अब ये एक बड़ा ही एक्सटेंसिव किस्म का मामला है कि आपने ना तो अफगान तालिबान की अपोजिशन को पाकिस्तान के अंदर बुलाना, ना ही आपने जो आईएसआईएस खरास है उसको पाकिस्तान के अंदर पनपने देना, और आपने अफगान तालिबान का इस साइड से हिफाजत करनी। चले जी हम कर देते हैं, लेकिन उसके बावजूद आप लिख कर देने के लिए तैयार ना हो और आप ये कहें कि जनाब ये तो ड्यूरल लाइन है और ये तो हमारी वहां पे लोकल नजरियात के खिलाफ है, आवाम हमारे खिलाफ हो जाएगी। अगर भाई हम आपसे कह ही नहीं रहे, आपने वहां पे चेक पोस्टें लगाई हुई हैं, आप वहां पे कस्टम वसूल कर रहे हैं, सरहदी चौकियां हैं, तो ड्यूरल लाइन को तस्लीम करने या ना करने का तो मामला वैसे ही बहुत पीछे है। लेकिन जो एक लाइन और एक सरहद है जो कि इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है, उससे आगे आप कैसे दहशतगर्दों को आने दे सकते हैं। बहरहाल
کہا جا رہا ہے کہ جناب استنبول کے اندر یہ کہانی ختم ہو گئی ہے۔ ہاں ایک چیز ضرور ہے کہ آپ کو پتا کہ سفارتکاری کا اصول ہوتا ہے کہ آپ جب کبھی بھی مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو آپ یہ فیصلہ ضرور کرتے ہیں کہ ہم اس معاملے پہ ایک دوبارہ بیٹھک کریں گے، اور جب دوبارہ بیٹھک ہوتی ہے تو بہت سی چیزیں آپ کی ریفائن ہو چکی ہوتی ہیں، بہت سے نئے آئیڈیاز آ چکے ہوتے ہیں، بہت سے پرانے جو آپ کے سٹانس ہوتے ہیں اس کے اوپر نرمی پیدا ہو چکی ہوتی ہے۔ لیکن اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹی ٹی اے کی حقانی کے ساتھ آپریشنل تعلقات موجود ہیں، اور یہاں پہ وہ دولت اسلامیہ کے خلاف مبینہ طور پہ اس کو یوز کرنا چاہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھارت اور افغان طالبان مل کے اس کو پاکستان کے خلاف یوز کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک اور بیٹھک بیٹھی ہوئی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ ای سی او کا ایک اجلاس چل رہا ہے ایران کے اندر، وہاں پہ ہمارے انٹیریئر منسٹر محسن نقوی پہنچے ہوئے ہیں، اور محسن نقوی کی ایک تصویر آئی ہے ابراہیم صدر سے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو ابراہیم صدر ہے یہ حقانی کے نائب ہیں، بیسیکلی اگر ڈیزیگنیشن میں دیکھا جائے تو ڈپٹی انٹیریئر منسٹر ہیں، یقینی طور پہ حقانی اس وقت انٹیریئر منسٹر ہیں تو ان کے نائب لگتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ دو لوگ جس میں ملا ذاکر ہیں اور ابراہیم صدر ہیں، یہ دو لوگ ایسے ہیں جن کے ایران کے ریولوشنری گارڈ اور ایران کے ساتھ بہت قریبی تعلقات ہیں، اور ان کے ملا ہیبت اللہ کے ساتھ بھی انتہائی قریبی تعلقات ہیں۔ اب ملا ہیبت اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی ایک بندہ بھی یہاں سے وہاں پہ نہیں ہو سکتا، کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں ہو سکتی، کوئی بجٹ ریلیز نہیں ہو سکتا، کوئی اور اس طرح کا نیا پروجیکٹ شروع نہیں ہو سکتا۔ تو ملا ہیبت اللہ نے کنٹرول اپنا قائم کرنے کے لیے اپنے خاص ترین لوگ جس طرح ابراہیم صدر ہیں ان کو نائب بنایا ہوا ہے وہاں پہ انٹیریئر منسٹری کے اندر، تاکہ جتنے بھی کام ہو رہے ہیں وہ ان کے تھرو ہو رہے ہیں، اور اصل پاور جو ہے ملا ہیبت اللہ کے تھرو ان کے ہاتھ میں ہے۔ ان سے بات کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ قندھاری گروپ کے اندر بھی اپنی آواز کو پہنچایا جائے، اور وہاں پہ موجود لوگ جو ملا ہیبت اللہ کے انتہائی قریب ہیں اور جن کے ٹی ٹی پی کے ساتھ کوئی خاص مفادات وابستہ نہیں ہے، ان کو اس بات پہ قائل کیا جائے کہ کس طریقے سے یہ تمام کا تمام معاملہ افغانستان کے لیے کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب جو ہے وہاں پہ یہ بات چیت چل رہی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے اس معاملے کو پہلے آفر بھی کی تھی افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان مذاکرات کے حوالے سے، تو اب جو ہے یہ سارے کی ساری چیزیں جو ہے وہاں پہ بھی ایٹ اے ٹائم سیکنڈ پلیس کے اوپر شروع ہو چکی ہیں۔ اب ایک طرف تو یہ کام ہو رہا ہے کہ ٹرمپ کی انٹری شاید پاکستان میں ہو سکتی ہے۔ اب کئی باتیں لیک ہوئی ہیں جس کے مطابق کہا یہ جاتا ہے کہ جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے تو کابل سے یہ خبر آئی کہ ہم نے ٹرمپ کو یعنی امریکہ کو اس کے اندر اپنا ضامن بنانا ہے، ہم نے کسی کے اوپر بھی اعتبار نہیں کرنا۔ یعنی آپ قطر پہ اعتبار نہیں کر رہے، آپ ترکی پہ اعتبار نہیں کر رہے، آپ ایران پہ اعتبار نہیں کر رہے، لیکن آپ امریکہ کے اوپر اعتبار کر رہے ہیں، اور ان مذاکرات کے لیے آپ امریکہ کو ضامن بنانا چاہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ابھی کوئی نہ کوئی معاملہ کوئی بڑی تیزی کے ساتھ پھیل جائے، ابھی 3-4 دن ابھی مزید ٹرمپ جو ہے وہ ایسٹ ایشیا کے اندر موجود ہیں، وہاں پہ ملیشیا میں چائنا جاپان دورے کر رہے ہیں وہ اپنے، تو ہو سکتا ہے کہ واپسی کے اوپر کوئی نہ کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا ہو جائے کہ امریکہ افغانستان یعنی افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان گارنٹر بن جائے۔ اب ہو کیا رہا ہے، وہاں پہ اسپائلرز تو موجود ہیں، آپ کو پتا ہے کہ 6000 ٹی ٹی پی کے جنگجو جب وہاں پہ موجود ہیں، ان کو افغان طالبان کو سپورٹ کرنے کے لیے امریکہ کیا پاکستان کے خلاف ایک پراکسی بنایا ہوا ہے، اس کو بھارت کی پیسہ آ رہا ہے، ڈالر آ رہا ہے، اور جو جنگی معیشت ہے وہ ان کی چل رہی ہے، لوگوں کو یہ پال رہے ہیں، تو ان کو کیا ضرورت ہے کہ اس کو چینج کریں۔ لیکن وہاں پہ ان کے پاس آپشنز جو ہیں وہ بالکل بھی نہیں ہے، نہ پاکستان کے پاس آپشن ہے نہ ہی افغان طالبان کے پاس آپشن ہے، کیونکہ لڑائی اور جنگ کی صورت میں نقصان ہوگا، دونوں سائڈوں پہ نقصان ہوگا، چاہے کسی کا زیادہ ہوگا کسی کا کم ہوگا، لیکن جو ریپوٹیشن ہے اور جو چیزیں جو ہماری جنریشن ہے اس کے دماغ میں بیٹھ جائیں گی۔ فار ایگزامپل کہ افغانستان نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا 1947 میں، حالانکہ یہ 8 دن کے بعد تسلیم کر لیا تھا، اور افغانستان نے پاکستان کو تسلیم کیا ہوا ہے، لیکن یہ بات ہمارے دماغ میں بیٹھ گئی۔ اسی طرح پاکستان نے کابل پہ فضائی حملے کیے، یہ بات بھی تاریخ کا حصہ بن جائے گی، اور اب جو بھی چیز ہوگی وہ اسپائلر کے طور پہ معاملات کو خراب کرے گی۔ لیکن اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ افغان طالبان اور پاکستان کے پاس مذاکرات کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، اور جو پاکستان کی بھی ایک ریڈ لائن ہے وہ یہ ہے
کہ اسٹریٹجک پیشنس، یعنی کہ آپ نے افغانستان کے معاملے میں انتہائی صبر سے کام لینا ہے، لیکن جب ہر روز 8-10 لاشیں پاکستان سے اٹھیں گی تو یہ صبر زیادہ دیر چل نہیں سکتا۔ دیکھتے ہیں کہ معاملہ کس طرف جاتا ہے، لیکن بہرحال یہ معاملہ حل ہونا ضروری ہے، اور اگر یہ معاملہ حل ہو جاتا ہے بات چیت سے تو یہ افغان طالبان، افغان عوام اور پاکستان کے لیے انتہائی اہم اور فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔